Oh,
خوبصورت ربعين في شوي كم طريفة مالك لها ایک بڑی خوبصورت جی ربائی سرکار راجا اسماعیل بلندر سرکار نے اللہ باقی بارگاہ نے اندر حبیب نے لکھیا کہ میرے سجنوں میں آج کا سب سارے پر آ گئی جو ایک دن سب ایسے میں تھکی جیسے گلی گلی تے نالے جڑے پیچھے پر آئے وہ بھی تھوڑے سی اے فقیراں نے ڈوٹی ہے وہ جی کپڑے گندے ہو گئے نہیں سر غریباں دی سر تیری ذات صفا دفعان بسم اللہ علیہ وسلم ساری سنگت کی کیونکہ یہ تم تعریفہ میں لائق او ذات جسیا کی دا شریف اور ایسا لکھا کہ
بندے بندے دے نال نبھاونا ہے دا فتح آواز دیندا کیا